जद्दा से आपको बताएं, जहां हमारे नुमाइंदे आतिफ अली वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा एहसन इकबाल का कहना है कि सऊदी अरब और पाकिस्तान दो जिस्म और एक जान की मानिंद हैं। दोनों ममालिक ने हमेशा एक दूसरे के दुख और सुख में साथ दिया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जद्दा के जनरल सेक्रेटरी मार अब्दुल खालिक लक की जानिब से 93वां सऊदी यौमुल वतनी के शानदार तकरीब का अहतमाम किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी साबिका वफाकी वज़ीर प्रोफेसर एहसन इकबाल थे, जबकि तकरीब की सदारत मरकज़ी जॉइंट सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून सऊदी अरब मलक मंजूर अवान ने की। तकरीब में खुसूसी तौर पर सदर मुस्लिम लीग यूथ विंग हाफिज़ अमानुल्लाह एडवोकेट ने भी शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए एहसन इकबाल का कहना था कि सऊदी अरब पाकिस्तान का सबसे करीबी दोस्त है और दोनों ममालिक उम्मत मुस्लिमा के अहम तरीन मुल्क हैं। ये बड़े फ़ख्र की बात है कि सऊदी अरब में मुकीम लाखों पाकिस्तानी सऊदी अरब के कौमी दिन को भरपूर जोशो खरोश से मनाते हैं। ऐसा इकबाल ने कहा है कि वो सऊदी क़यादत और आवाम को कौमी दिन की मुबारकबाद पेश करते हैं। तकरीब में वाइस चेयरमैन अब्दुल शकूर चौधरी, रियाज घुम्मन, खालिद चीमा, शुएब अल्ताफ़, ज़ुहैब शहजाद, अदील बशारत चौधरी, सजाद खान असलम समेत कसीर तादाद में कारकुनान और ओहदेदारान और कम्यूनिटी मेंबरान ने शिरकत की। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि अर्बन डेवलपर के इश्तराक से सेंटर पार्क फिरोजपुर रोड में अलमरा फाउंडेशन के नए घर की इफ्तिताही तकरीब में मियाँ ताहिर जवेद, सोफिया वड़ैच, DIG महबूब असलम ने खुसूसी शिरकत की। इसी पर मज़ीद तफसीलात देखते हैं लाहौर से अपने नुमाइंदे शहजाद मलक की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, अर्बन डेवलपर के इश्तराक से सेंटर पार्क फिरोजपुर रोड में अलमरा फाउंडेशन के नए घर की इफ्तिताही तकरीब मुनक्कद हुई। तकरीब में मियाँ ताहिर जवेद और मियाँ उस्मान की खसूसी शिरकत। तकरीब मेडिकल कॉलेज ऑडिटोरियम में मुनक्कद हुई, जिसमें चेयरपर्सन अलमरा फाउंडेशन सोफिया वड़ैच, DIG महबूब असलम, चेयरमैन अखवत फाउंडेशन डॉक्टर अमजद साकब, गुलकार इब्रारुल हक, मशहूर ड्रामा निगार खलीलुर रहमान कमर, सदर LCCI काशिफ अनवर, गुलाम दस्तगीर, खालिद अब्बास डार के अलावा बिजनेस कम्युनिटी, समाजी शख्सियात, कॉलेज प्रिंसिपल, मेंबरान, अर्बन डेवलपर और सेंटर पार्क की इंतजामिया के नुमाइंदे भी शरीक हुए। चेयरपर्सन सोफिया वड़ैच और DIG महबूब असलम का कहना था कि ये बच्चे लावारिस नहीं हैं, इनकी देखभाल हमारा दीनी फर्ज है। CEO अर्बन डेवलपर मियाँ ताहिर जवेद का कहना था कि अल्लाह से जो ख्वाहिश थी वो पूरी हो गई, अब ये मिशन हमेशा जारी रहेगा। जी, यहाँ खबर शामिल करते हैं मटियारी से, जहाँ हमारे नुमाइंदे राना शमशाद अली की इस रिपोर्ट के मुताबिक साबिका सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह की भट्ट शाह में आमद। दरगाह शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई के सजादा नशीन टाउन कमेटी भट्ट शाह चेयरमैन पीर ऑफ भट्ट शाह सैयद खावर हुसैन शाह लतीफ़ी से मुलाकात। दरगाह शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई के मज़ार पर हाज़री और फूलों की चादर चढ़ाकर दुआ की। दरगाह पर हफ्तावार झाड़ू की रस्म में शिरकत की। मकामी मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मैं शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई का मुरीद और अकीदतमंद हूँ। शाह लतीफ़ की नगरी से दिली लगाव है। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई की दरगाह पर आकर रूहानी सुकून मिलता है। दरगाह शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई के सजादा नशीन ख़ानदान से दिली और रूहानी रिश्ता है जो हमेशा कायम रहेगा। इस मौका पर पीर ऑफ भट्ट शाह सैयद मंजर हुसैन शाह, दरगाह भटाई के फ़कीर, लतीफ़ी जमात के अकीदतमंदों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। आगे बढ़ें, आपको बताएं कि तंजीम इस्लामी के अमीर और मरूफ स्कॉलर शजाउद्दीन शेख की पाकपतन आमद। इसी पर मज़ीद तफसीलात देखते हैं मोहम्मद शकील की इस रिपोर्ट में। तंजीम इस्लामी के अमीर और मारूफ स्कॉलर शजाउद्दीन शेख की पाकपतन आमद, जहां उन्होंने जलसा आम से खिताब किया। उनका कहना था कि पाकिस्तान के मसाइल का हल अल्लाह के दिए हुए निज़ाम अदल इज्तिमाई को अपनाने में है। पाकिस्तान हम सब जानते हैं कि हमने अल्लाह ताला के नाम पर हासिल किया, और असल बात यह है कि जिस बुनियाद पर हमने इस मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान को हासिल किया, उस बुनियाद को मजबूत करेंगे तो ही पाकिस्तान मुस्तहकम हो सकेगा। आज हमारे सियासी इंतशार है, हम सब जानते हैं, आमरीत, जमहूरियत, इसी की एक बहस हमारे यहाँ जारी रहती है। माशी सतह पर जो हम तबाही देख रहे हैं, कुछ बयान करने की हाजत नहीं। माशरती सतह पर जो हमारा अखलाकी जवाल है, अबूरी तौर पर इलेक्शंस भी हो जाए, कोई अच्छी गवर्नमेंट भी आ जाए, ये ठीक है। मेरिट के ऊपर फैसले किए जाएं, करप्शन का खात्मा किया जाए, ये ठीक है। सूद के खात्मे की तरफ तवज्जो की जाए ताकि अल्लाह और उसके रसूल से जंग का खात्मा हो, ये भी ज़रूरी है।
لیکن سب سے بڑھ کر بات یہ کہ شریعت کے نفاذ کی طرف پیش قدمی ہوگی۔ پاک پتن میں آمد پر ان کا گرم جوشی سے استقبال بھی کیا گیا، جہاں انہوں نے بڑے اجتماع سے خطاب کیا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں مٹیاری سے، جہاں ہمارے نمائندے رانا شمشاد علی کی رپورٹ کے مطابق بٹ شاہ میں نئے ایس ایچ او جاوید حیات کی تھانے کا چارج سنبھالتے ہی دبنگ کارروائی۔ بٹ شاہ میں نئے ایس ایچ او جاوید حیات نے تھانے کا چارج سنبھالتے ہی دبنگ کارروائی کی۔ بٹ شاہ اور گردنواں میں بے شمار جرائم میں ملوث 125 موٹر سائیکل پر ڈکیتی کرنے والا گروپ ڈکیتی کر کے بھاگتے ہوئے گرفتار کر لیا۔ گنڈو کے رہائشی سے ڈکیتی کر کے ٹنڈو آدم لنک گنڈو روڈ پر بھاگ نکلے، جس کی فوری اطلاع ایس ایچ او بٹ شاہ جاوید حیات کو ملی۔ فوری طور پر پولیس موبائل سے ناکہ بندی کی، ملزمان کو روکنے کا اشارہ کیا تو انہوں نے پولیس پر فائرنگ کر دی۔ جوابی فائرنگ میں ایک ملزم زخمی ہو گیا، 2 ملزمان فصل میں روپوش ہو کر بھاگنے میں کامیاب ہو گئے۔ پکڑے گئے ملزم کی شناخت صاحب خان کے نام سے ہوئی ہے، جو کہ خیرپور ضلع کا رہائشی ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں لیا سے، جہاں ہمارے نمائندے محمد عمر مغل کی رپورٹ کے مطابق قاضی آباد انجمن تاجران الیکشن اتحاد گروپ کی جانب سے بڑا پاور شو، بڑی تعداد میں تاجران کی شرکت۔ اس موقع پر اتحاد گروپ کی بڑی کاوش، قاضی آباد میں بینک بنے گا، بینک مینیجر نے اعلان کر دیا اور صحافی برادری، انجمن تاجران اور اہل علاقہ نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں جڑاں کے نواحی گاؤں مہاراں والا میں حضرت بابا جی جھلے شاہ سرکار کے سالانہ عرس کی تقریبات کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی پر مزید تفصیلات دیکھتے ہیں جڑاں سے اپنے نمائندے عبد الرحمان قاسم کی اس رپورٹ میں۔ جڑاں کے نواحی گاؤں مہاراں والا میں حضرت بابا جی جھلے شاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک کی تقریبات جاری ہیں۔ کبھی وقت ہوتا تھا کہ میلے میں کبڈی، کتوں کی لڑائی اور پاکستان کے نامور پنجابی فنکار عالم لوہار اکرم لائی، جس میں فنکار میلے کو 4 چاند دکھایا کرتے تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میلے کی رونقیں بھی کم ہوتی گئیں۔ دربار کو محکمہ اوقاف کے انڈر کر دیا گیا، جس کے بعد میلے میں نہ تو کبڈی ہوئی اور نہ کبھی کتوں کی لڑائی۔ میلے میں پہلے جیسی رونقیں ختم ہو گئیں۔ اس میلے کے چرچے تحصیل جڑاں کے علاوہ ضلع فیصل آباد میں بھی بہت مشہور تھے۔ اس میلے کو دیکھنے کے لیے لوگ بہت دور سے آیا کرتے تھے۔ ساری رات میلے میں اسپیکر چلا کرتے تھے۔ بچوں کے لیے موت کا کنواں، چڑیا گھر اور بہت سارے جھولے لگے ہوتے تھے۔ میلے کا پہلا دن عورتوں کے لیے مخصوص کیا گیا تھا، جس میں عورتیں اپنے بچوں کے ساتھ شاپنگ کیا کرتی تھی۔ عورتوں کے لیے چوڑیاں اور جیولری کا سامان بازاروں میں لگا ہوتا تھا۔ بچوں کے لیے بہت سارے کھلونے بازاروں میں سجے ہوتے تھے۔ اس میلے کو دیکھنے کے لیے آس پاس کے گاؤں میں لوگ ٹولیوں کی شکل میں میلہ دیکھنے کے لیے آتے تھے۔ دن کو عورتیں اور بچے میلہ دیکھتے تھے، رات کے وقت مرد حضرات میلہ دیکھنے کے لیے آیا کرتے تھے۔ وقت بدلتا گیا اور میلے کی رونقیں کم ہوتی گئیں۔ دربار پر قوالی کا سماع ہوتا تھا، وقت کے ساتھ ساتھ وہ بھی ختم ہو گیا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں جڑاں سے، جہاں بین المذاہب مکالمہ ریزیلینٹ نیٹ ورک اور فورب کے زیر اہتمام مذہبی رواداری اور سماجی ہم آہنگی ہماری ضرورت کے عنوان سے سانحہ جڑاں کے تناظر میں ایک مقامی ہال میں ایک روزہ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا اور چیئرمین ریزیلینٹ وومن نیٹ ورک آسیہ ناصر نے کانفرنس کے اغراض و مقاصد سے آگاہ کیا۔ محمد شفیق چودھری، مفتی گلزار احمد نعیمی، گرمیت سنگھ، اظہر علی آبدی، ایس پی بلال محمود سلیری، اسسٹنٹ کمشنر عبد الحنان، ڈاکٹر اختر عباس، ایم این اے سریا اصغر اور ڈاکٹر ناصر محمود، محمد منیر الحسن شاہ اور میڈم راحت اقبال، ڈپٹی ایجوکیشن وفاقی وزیر برائے ہیومن رائٹس نے تقریب میں کرسچن بچوں کی تعلیمی بحالی اور ان کے اسکولوں میں واپسی کے لیے کی گئی کاوشوں کو سراہا۔ عبد الحنان خان، اسسٹنٹ کمشنر جڑاں ایس پی جڑاں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے جڑاں میں مسلم اور مسیحی برادری میں رواداری کے فروغ پر زور دیا۔ تقریب کی نظامت کی ذمہ داری کے فرائض ڈاکٹر عبد القدیر رضوی نے ادا کیے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں گجرانوالہ سے، جہاں پولیس لائن گجرانوالہ میں عید میلاد النبی کے سلسلہ میں اہم میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ میٹنگ کا انعقاد سی پی او کی زیر صدارت کیا گیا، جس میں اہل سنت کے ممتاز علماء کو شرکت کی دعوت دی گئی۔ آپ کو بتا رہے ہیں گجرانوالہ سے، جہاں پولیس لائن گجرانوالہ میں میلاد النبی کے سلسلہ میں اہم میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ میٹنگ کا انعقاد سی پی او کی زیر صدارت کیا گیا، جس میں اہل سنت کے ممتاز علماء کو شرکت کی دعوت دی گئی، جس پر امیر تحریک فدایان ختم نبوت پیر سید محمد واجد گیلانی کے حکم کے مطابق
حافظ محرم علی قادری نے اجلاس میں تحریک کی نمائندگی کی۔ اجلاس میں میلاد النبی کے سلسلہ میں نکلنے والے جلوسوں کو انتظامیہ کی طرف سے پرامن رکھنے کی اپیل کی گئی، جس پر شرکاء علماء نے یقین دہانی کروائی کہ ہمیشہ کی طرح جلوس پرامن ہوں گے اور مقررہ راستوں سے ہی گزر کر اختتامی منازل کی طرف پہنچیں گے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ برصغیر پاک و ہند کے معروف صوفی بزرگ ولی کامل حضرت پیر سید کلب عباس کاظمی رحمۃ اللہ علیہ کے ختم چیلم کے موقع پر محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ صاحبزادگان پیر سید آصف حسین کاظمی، پیر سید مسعود حسن کاظمی سمیت سینکڑوں مریدین اور عقیدت مندوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ برصغیر پاک و ہند کے معروف صوفی بزرگ ولی کامل حضرت پیر سید کلب عباس کاظمی رحمۃ اللہ علیہ کے ختم چیلم کے موقع پر محفل میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا، جس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا اور ملک کے نامور ثناخوان حضرات نے بارگاہ رسالت مواب میں ہدیہ عقیدت پیش کیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ حضرت پیر سید کلب عباس کاظمی ایک سچے عاشق رسول تھے، جنہوں نے اپنی زندگی شریعت کے عین مطابق بسر کی۔ آپ کے وصال سے پیدا ہونے والا خلاص صدیوں پورا نہ ہوگا۔ اس موقع پر صاحبزادہ پیر سید مسعود حسن کاظمی کی دستار بندی بھی کی گئی۔ محفل پاک میں سید وجاہت علی کاظمی، سید مرتضیٰ بخاری، سید ضیاء بخاری، سید وقاص کاظمی، سید ثقلین کاظمی، سمندری پریس کلب کے جنرل سیکرٹری محمد اعظم رضا راول، صحافی ثاقب امین سمیت سینکڑوں مریدین اور عقیدت مندوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ آنے والے مہمانوں کے لیے لنگر کا بھی وسیع اہتمام کیا گیا تھا۔